हदीस नंबर 18। अन अनस रदियल्लाहु अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انصر اخاك ظالما او مظلوما قالوا يا رسول الله هذا ننصره مظلوما فكيف ننصره ظالما فقال تاخذ فوق يديه رواه البخاري كتاب المظالم انا انس انس رضي الله عنه سے روایت ہے قال کہا قال رسول الله فرمایا رسول الله صلى الله عليه وسلم نے انصر مدد کرو اخاک اپنے بھائی کی ظالمن ظالم او یا مظلومن مظلوم اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو قالو لوگوں نے کہا یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہذا یہ تو ننصرہو ہم مدد کریں گے اس کی مظلومن جو مظلوم ہے یہ تو مظلوم ہے اس کی تو ہم مدد کریں گے اس کی مدد تو ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے فکیف تو کس طرح ننصرہو ہم مدد کریں اس کی ظالمن جو ظالم ہے ظالم کی مدد کیسے کریں کیونکہ لوگوں نے سمجھا کہ شاید ہمیں ظالم کے ظلم میں اس کا ساتھ دینا ہے فقال تو آپ نے فرمایا تأخذو تم پکڑ لو فوق یدیہ اس کے دونوں ہاتھوں پر یعنی ظالم کے دونوں ہاتھ پکڑ لو اس کو ظلم سے روک دو سیدنا انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم مظلوم کی مدد تو کر سکتے ہیں لیکن ظالم کی مدد کس طرح کریں آپ نے فرمایا کہ ظلم سے اس کا ہاتھ پکڑ لو تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے ظلم کرنے کے لیے چھوڑ نہیں دینا چاہیے اگر ہم دیکھ رہے ہیں کسی کے بارے میں کہ وہ دوسرے کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے تو خواہ وہ آپ کا عزیز ترین رشتہ داری کیوں نہ ہو آپ کے والدین کیوں نہ ہو آپ کے بہن بھائی کیوں نہ ہو آپ کے بچے کیوں نہ ہو آپ کے دوست کیوں نہ ہو یا آپ کہیں راستے میں ہی کیوں نہ جا رہے ہوں اور کسی کو آپ دوسرے کے ساتھ زیادتی کرتے ہوئے دیکھیں تو اس موقع پر کیا فرض بنتا ہے سد باد کی تدبیر ضروری نہیں کہ اسی وقت بیچ میں انسان کود پڑے اور خود بھی شکار ہو جائے ظلم کا مثلا اگر ایک شخص کسی کو مار رہا ہے اور دوسرا اس کو بچانے لگتا ہے تو بعض وقت کیا ہوتا ہے بچانے والا خود بھی کمزور ہوتا ہے وہ بھی پٹ سکتا ہے یعنی ضروری نہیں کہ آن دا اسپاٹ ہی آپ کمزور ہوتے ہوئے بھی کود پڑے ہاں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اندر طاقت ہے تو اسی وقت آپ کود سکتے ہیں لیکن اگر آپ اس وقت سمجھتے ہیں کہ نہیں تو آپ کسی اور کو ساتھ ملا کے دو گنا طاقت کر کے یا تین گنا تو پھر آپ آگے بڑھیں یا پھر آپ یہ کہ اس برائی سے نفرت کریں اور اس کے سد باب کی ایک لانگ ٹرم پلاننگ کریں کہ کون شخص کس پہ ظلم کرتا ہے کیوں کرتا ہے اور اس کا توڑ کیا ہے اس کو مجھے روکنا کیسے ہے حکمت کے ساتھ اگر فوری طور پر آپ نہ بھی کر سکیں تو آئندہ کے لیے آپ اس کے لیے ضرور سوچیں اس میں آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے چونکہ ایک دین فطرت پر تھے یعنی ایک صحیح رستے پر تھے اس وقت بھی کہ جو اللہ نے فطرت میں ہمارے ایک خیر رکھی ہے نا تو اس پر تھے تو مکہ میں اور عرب کے اندر ظلم و ستم بہت عام تھا جو طاقتور ہوتا تھا بس اسی کی چلتی تھی باقی کمزور جو تھے ان کے لیے کوئی ٹھکانہ نہ تھا خصوصاً غلاموں کا برا حال تھا عورتوں کا برا حال تھا بعض اوقات قافلوں کو لوٹ لیا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند اور نوجوانوں کے ساتھ مل کر جن کے نام میں فضل آتا تھا باہم ایک معاہدہ کی ایک تنظیم بنائی آرگنائزیشن بنائی اور اس میں سب ممبرز نے حلف اٹھایا جس کو حلف الفضول کہا جاتا ہے کہ جس میں بہت سارے فضل شامل تھے یہ کس لیے تھی تاکہ ظالموں کو ظلم سے روکا جا سکے تو نبوت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر آج بھی مجھے کسی ایسے معاہدے میں شریک ہونا پڑے تو میں بخوشی شریک ہوں گا یعنی جس شخص کے اندر ایک ایمان ہے ایک خیر ہے انسانوں کی بھلائی کا جذبہ ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ جس کا دل حساس ہو جاگتا ہو وہ کسی دوسرے کو ظلم کرنے کے لیے چھوڑ دے وہ چین سے نہیں بیٹھ سکتا وہ ضرور کچھ کرے گا خواہ وہ
औरों के साथ शरीक हो जाए या औरों को अपने साथ शरीक कर ले, या कोई भी तदबीर और तरीका इख्तियार करे, वो ये नहीं कह सकता कि इससे मेरा कोई कंसर्न नहीं, जो जिसका जी चाहे करे। नहीं, ऐसा करने का क्या नुकसान होगा? अगर आप दूसरे को जुल्म के लिए छोड़ दें तो क्या होगा? जुल्म का कल्चर आम हो जाएगा। अगर कोई शख्स जुल्म को कंडेम नहीं करता कि ये गलत बात है, तो नतीजा क्या होगा? जुल्म पर लोगों की जुरत बढ़ती चली जाएगी और फिर पलट कर सारा माशरा उससे मुतासर हो सकता है। तो इससे ये पता चलता है कि सिर्फ ये नहीं कि हमें जुल्म करना नहीं, बल्कि ये भी लाजिम है कि अगर किसी दूसरे पर जुल्म हो रहा हो तो उसे रोकना भी दीनी फराइज में से है। ज्यादती को रोकना भी और मजलूम की मदद करना भी दीन ही का हिस्सा है। एक और बात इससे जो पता चलती है कि जो जालिम है उसको भी आपने अपना भाई कहा है, यानी मजलूम तो भाई है लेकिन जालिम भी भाई है। क्यों? जालिम को क्यों भाई कहा? आप किसी को खैरखाही से, मोहब्बत से, जुल्म से बाज रख सकते हैं। आमतौर पर लोग क्या समझते हैं कि अगर किसी को बुराई से रोकना है तो लाजमन क्या तरीका इख्तियार करो? सख्ती का, नफरत का, शिद्दत का। तो उसका नतीजा क्या निकलता है? मसला हल नहीं होता। तो करना क्या चाहिए कि खा कोई जालिम हो या मजलूम हो, पहले हम उसके लिए दिल में खैरखाही लाएं, उसको अपना समझें और फिर उसके बाद उसको रोकें। तो यहां पर क्या कहा गया? उनसुर अखा का, अपने भाई को रोको, जालिमन और मजलूमन,